مروڑ پیرامیڈکس کوالیفائیڈ ڈسپینسرز کو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن اور پنجاب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اتائیوں میں شامل کرنے پر پرامن ہڑتال. مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے یاسر آکاش چودھری سے. جی یاسر بتائیے گا کیا رپورٹ ہے. جی بالکل, مروٹ میں پیرا میڈیکلز کوالیفائیڈ ڈسپینسرز کو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن اور پنجاب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اتائیوں میں شامل کرنے پر پر امن ہڑتال. شکیل زاک صدر ینگ پیرا میڈیکلز ایسوسی ایشن مروٹ, میڈیکل سٹور ایسوسی ایشن مجاہد اقبال, الزاق میڈیکل سٹور عبدالرزاق, قدیر میڈیکل سٹور عبدالقدیر, عزیر میڈیکل سٹور محمد عزیر, حمایت ارشد میڈیکل سٹور زہیب دانش, نیو المصطفیٰ میڈیکل سٹور محمد مصطفیٰ حیدری, میڈیکل سٹور محمد ساجد اقبال, نیاز میڈیکل سٹور محمد کاشف نیاز, الحفیظ میڈیکل سٹور محمد حسین, چیف کوارڈینیٹر ڈسپینسرز اور دیگر نے اعلی حکام سے اپیل کی ہے کہ کوالیفائیڈ ڈسپینسر کو اتائیوں کی لسٹ سے نکال کر ان کے کورسز کے مطابق آزادانہ کام کرنے کی اجازت دی جائے. ریسکیو 112 ایمبولینس میں تعینات ڈرائیور اور ڈسپینسر گاڑی میں موجود مریض جو موت اور زندگی کی کشمکش میں ہوتا ہے اس کو ٹریٹمنٹ دینے کی پوری اجازت ہے. ان کے ساتھ ایمبولینس میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوتا, یہ لمحہ فکریہ ہے. ان کا مزید کہنا ہے کہ گورنمنٹ ڈیوٹی میں ڈسپینسر ڈاکٹر ہوتا ہے جبکہ ڈیوٹی کے بعد وہی اتائی, یہ کہاں کا قانون ہے؟ لیڈی ہیلتھ ورکرز جو گاؤں میں اپنی ڈیوٹی دیتی ہیں وہ بی پی اپریٹر, تھرمامیٹر اور میڈیسن استعمال کرتی ہیں اور مریض کا علاج کرتی ہیں. جن کے پاس کوئی ڈپلوما نہیں ہوتا یہ کوالیفائیڈ ڈسپینسر کے ساتھ زیادتی ہے, ہمیں انصاف دیا جائے. جی سبسکرائب ٹو نو مائی یوٹیوب چینل.